अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल वन टीवी की स्क्रीन से आपको खुशामदीद कहेंगे। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी मसीही बिरादरी आज क्रिसमस का दिन जोश जज्बे के साथ मना रही है। गिरजाघरों को खूबसूरती से सजाया गया है। खुसूसी इबादत और दुआया तकरीबात का इनेकाद हो रहा है। मुल्क की तरक्की के लिए, अमन और सलामती के लिए, खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी जा रही हैं। ये भी याद करवाते चलें कि मसीही बिरादरी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की यौम विलादत पर यानी 25 दिसंबर पर क्रिसमस का त्यौहार मनाती है। जहाँ क्रिसमस का त्यौहार को हम लाइटों के त्यौहार के तौर पर जानते हैं, रोशनियों के त्यौहार के तौर पर जानते हैं, वहीं इस त्यौहार की सबसे अहम चीज़ जिसे हम बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं कर सकते, और अगर ये कहा जाए कि इसके बग़ैर क्रिसमस मुकम्मल नहीं है तो बेजाना होगा, वो है क्रिसमस ट्री। आइए कैपिटल वन टीवी से हम आपको क्रिसमस ट्री की कुछ हिस्ट्री से आगाह करते हैं। वैसे तो इससे बहुत सी कहानियाँ जुड़ी हुई हैं। क्रिसमस ट्री के हवाले से कहा यह जाता है कि इस पर लगाई जाने वाली हर चीज़ की अपनी एक सिग्निफिकेंस है। सबसे पहले तो हम बात करें कि ये सिलसिला शुरू कहाँ से हुआ और इन दरख्तों को क्रिसमस ट्री के तौर पर चुनने का अमल कैसे शुरू हुआ। कहा यह जाता है कि बहुत पुराने दौर की बात है, जर्मनी में सेंट बोनाफेक्स एक जंगल से गुजर रहे थे, जहां वो एक ऐसे मकाम से गुजरे उन्हें बहुत सी आवाज़ और शोर शराबा सुनाई दिया। उस मकाम पर पहुंचने पर उन्होंने देखा कि कुछ लोग एक बच्चे को जंगल में सेक्रीफाइस कर रहे हैं या कुर्बानी दे रहे हैं। ये वो कबीला था जो दरख्तों को बच्चों की कुर्बानी हर साल देकर खुश करने की कोशिश करता था। जब बोनाफेक्स ने यह देखा तो उन्होंने उन लोगों को बच्चे को ज़िबा करने से रोका और ये कहा कि 2000 साल पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कुर्बानी दे चुके हैं। उन्होंने लोगों को मना किया और जो कबाइल थे उन्होंने तस्लीम किया कि हमें ये हरकत नहीं करनी चाहिए। सो बोनाफेक्स अपने घर को रवाना हुए, लेकिन जब अगले ही रोज़ वो वहाँ से गुजरे तो उन्होंने देखा कि वही कबीला दोबारा बच्चे की कुर्बानी करना चाह रहा है। एक बार फिर से बोनाफेक्स वहाँ पहुँचे और लोगों को समझाने की कोशिश की। तारीख़ कहती है कि लोगों ने उनकी बात को समझा और बोनाफेक्स ने फ़ैसला किया कि इस दरख्त को काट दिया जाएगा। जब उस दरख्त को काटा जा रहा था तो उससे एक छोटी सी टहनी निकल रही थी, जिसे खुशहाली की अलामत के तौर पर देखा गया और बोनाफेक्स ने लोगों को बताया कि गलत रिवायत ख़त्म करने पर खुशहाली की एक नवीद आप तक पहुंच रही है। सो यूँ एक कहानी जो है इससे जा जुड़ी। वैसे तो कहा यह जाता है कि क्रिसमस ट्री पर लगने वाली हर चीज़ की अपनी एक अहमियत है। जैसे कि क्रिसमस ट्री के हवाले से ये कहा जाता है कि इसकी हिस्ट्री बहुत पुरानी है। जर्मनी से शुरू तो होती है, लेकिन दीगर ममालिक तक ये बहुत देर बाद पहुंची। यानी अगर हम ये बात करते चलें कि दरख्त जो हैं वो बहुत ही पुराने दौर से जो हैं सरसब्ज़ और शादाब दरख्तों को खुशहाली की अलामत माना जाता था। और ये भी कहा जाता है कि जो एवरग्रीन्स थे यानी हमेशा सरसब्ज़ और शादाब रहने वाले दरख्त थे, उन्हें कदीम इजिप्शियन और रोमन जो कंट्रीज़ थे उनमें ख़ास तौर पर जो है वो ट्रेडिशंस या रिवायात के साथ चलाया जाता था। कहा यह जा रहा है कि जो एक दूसरी रिवायत इस हवाले से जुड़ी हुई सामने आती है वो ये है कि सरसब्ज़ और शादाब दरख्तों को इसलिए भी घरों के अंदर रखा जाता था क्योंकि तसव्वुर ये किया जाता था और बड़ा मज़बूत अक़ीदा था कि इनकी वजह से भूत प्रेत, आत्माएं, बीमारियां, बुराइयां और बुरा साया जो है वो घरों से दूर रहता है। इसी कॉन्सेप्ट की वजह से क्रिसमस ट्री जो है उसको घरों के अंदर लाने का एक रिवाज शुरू हुआ। जैसे कि हमने आपसे शेयर किया कि क्रिसमस ट्री बहुत देर बाद जर्मनी से निकल के दीगर ममालिक का रुख करने में कामयाब हुआ। इसी तरीके से अमेरिका में भी ये क्रिसमस ट्री जो है ये 80s में या 18वीं सदी में जो है वो जाकर पहुंचा। एक तरफ अगर हम बात करते चलें तो क्रिसमस ट्री की अहमियत जो है वो तब और भी दोबाला हो गई कि जब मलका विक्टोरिया ने बरतानिया में क्रिसमस ट्री के साथ अपनी एक फ़ैमिली फ़ोटो जो है वो शेयर की और उसके बाद से ये एक रिवायत बनने लगी और ये वाक़या जो है ये 1846 का है। मलका विक्टोरिया चूँकि बहुत ज़्यादा मशहूर थी और उनके जर्मन प्रिंस जो थे एल्बर्ट, उनके साथ लंदन में जो है उनका एक मैगज़ीन में एक जो पिक्चर शाया हुई वो सामने लाई गई। उसमें उनकी जो फैमिली है उसको देखा जा सकता था
اور یہ دیکھا جا سکتا تھا کہ ایک ٹیبل کے اوپر کرسمس ٹری جو ہے اس کو رکھا گیا تھا۔ یہاں سے برطانیہ میں بھی کرسمس ٹری کو باقاعدہ طور پہ کرسمس کا حصہ بنانے کا ایک سلسلہ شروع ہوا۔ اسی طرف اگر ہم بات کرتے چلیں تو ہم سبھی اس بات سے واقف ہیں کہ تھامس ایڈیسن نے 1879 میں جو لائٹ بلب ہے وہ ایجاد کیا تھا۔ لائٹ بلب کے ایجاد کیے جانے کے بعد ایڈیسن کے ہی ایک انجینئر تھے جانسن ایڈورڈ، انہوں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ کرسمس ٹری جو ہے اس پر الیکٹرک یا برقی جو قمقمے ہیں وہ لائٹس لگائی جائیں۔ اس سے قبل آپ کو بتاتے چلیں کہ کرسمس ٹری پر موم بتیاں لگائی جاتی تھیں جو کہ محفوظ بھی نہیں تھیں، اور یہ بھی خطرہ ہوتا تھا کہ اس سے آگ لگ سکتی ہے۔ ویسے تو سنوبر کے جو درخت ہیں ان کو ہی کرسمس ٹری کے طور پر، یا سرو کے جو درخت ہیں انہیں کرسمس ٹری کے طور پر مانا جاتا ہے، جانچا جاتا ہے، رکھا جاتا ہے اور سجایا جاتا ہے۔ جی آپ کو بتائیں کہ ایڈیسن کے جو انجینئر تھے ایڈورڈ جانسن، انہوں نے جو کرسمس ٹری ہے اس پر برقی قمقمے لگائے پہلی بار، اور اس درخت کو انہوں نے چونکہ رنگ برنگی لائٹس تھیں اپنی ونڈو میں سجا دیا۔ وہاں سے گزرنے والے ہر شخص نے اس کو بہت حیرت سے دیکھا اور پسند کیا، اور اگلے ہی سال جو جانسن ایڈورڈ ہیں انہوں نے 45 فٹ لمبا کرسمس ٹری باہر چوراہے میں لگایا، اور 225 لائٹس ان کے اوپر AD کلر لائٹس جو ہوتی ہیں وہ اس کے اوپر لگائیں، جو کہ لوگوں کے لیے بڑی حیرت کی باعث بنی۔ اور اس کے بعد سے لوگوں کو سمجھ آئی کہ کینڈلز کے علاوہ بھی لائٹس جو ہیں وہ لگائی جا سکتی ہیں۔ اب اگر ہم بات کرتے چلیں کرسمس ٹری کی سجاوٹ یا ڈیکوریشن کے حوالے سے، تو صرف لائٹس یا کینڈلز ہی نہیں ہیں جو کہ کرسمس ٹری کو کرسمس ٹری بناتی ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر مختلف قسم کے سٹارز اور دوسری چیزیں لگائی جاتی ہیں۔ اس کے اوپر لگائے جانے والے ستارے کی بھی ایک اپنی کہانی ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے، کہ وہ ایک روشنی کی علامت بن کر ہمارے سامنے آئے، اور یہی وجہ ہے کہ کرسمس ٹری پر سٹارز جو ہیں وہ لازمی لگائے جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بادشاہوں کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے۔ اوورآل اگر ہم بات کرتے چلیں تو صرف کرسمس ٹری سے جڑ کر ہی اتنی ڈھیر کہانیاں ہیں کہ آپ کو سنائی جا سکتی ہیں، لیکن ان شارٹ کیپٹل ون ٹی وی سے ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ جو کرسمس ٹری ہے اس پر لگائی جانے والی تمام تر ڈیکوریشن جو ہے وہ نئی امید، نئی زندگی اور روشنیوں کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے ذریعے سے مختلف ممالک کے اندر جو کرسمس ٹری کا ریوائول رہا ہے، اس کی جو کلچر تبدیل ہوتا رہا ہے وہ بھی ہم آپ تک لے کر آئے ہیں۔ ہم یہ بات کر سکتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر جو 1747 سے جرمنی سے ایک روایت ہمیں دکھائی دیتی ہے کرسمس ٹری کی، وہ امریکہ نے اڈاپٹ کی جا کے کوئی تقریباً ہم کہہ سکتے ہیں 1879 کے بعد سے، اور پھر آگے سلسلہ جو ہے اس کا چلتا گیا، کرسمس ٹری کو سجایا بھی جاتا رہا، اور پھر آہستہ آہستہ اس کی شکل بھی تبدیل ہوتی رہی۔ اور اب اگر ہم بات کریں تو یقیناً کرسمس ٹری جو ہے وہ ہر گھر میں جب مسیحی برادری اپنا تہوار مناتی ہے، چاہے وہ برطانیہ ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، مغربی ممالک ہوں، اس کو ایک انتہائی اہم حصہ سمجھا جاتا ہے، اور بہت سے ممالک میں کرسمس ٹری کے نیچے گفٹس رکھے جاتے ہیں۔ ہم آپ کو سانتا کلاس کے کانسیپٹ کے حوالے سے بھی آگاہی دیں گے، لیکن کرسمس ٹری کے نیچے رکھے جانے والے گفٹس بھی فیملی اورینٹڈ جو لوگ ہیں اور قبائل ہیں اور گھرانے ہیں ان کو یہ آگاہ کرتے ہیں کہ یہ درخت بچوں کے لیے خوشی کی نوید لے کر آئے ہیں۔ جیسے کہ ہم نے پروگرام کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ آغاز ہی اس کا تب ہوا کہ جب جرمنی میں سینٹ بونیفیکس نے ایک جنگل میں قبیلے کو بچے کی قربانی کر کے درخت کے تنے میں خون ڈالنے سے منع کیا تھا۔ درخت کے تنے میں گفٹس رکھ کے بچوں کو دینا اسی سے جا کے جڑ جاتا ہے، اور بچوں کو یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ درخت خوشحالی کی علامت ہے، فیملی جو گیدرنگ ہے اس کی علامت ہے، مل کر آگے بڑھنے کی علامت ہے، خوشحالی اور خوشی کی علامت ہے۔ آج کے اس پروگرام میں ہم نے کرسمس ٹری پر بات کی۔ کیپٹل ون ٹی وی کی اسکرین سے ہماری تمام مسیحی برادری کو دنیا میں جہاں پر بھی آپ کرسمس کا تہوار منا رہے ہیں، کرسمس کی خوشیاں بہت مبارک ہوں۔ کرسمس ٹری کو اچھے سے ڈیکوریٹ کیجئے، ایک دوسرے کو گفٹ دیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ہسٹری کو یاد رکھیے، کیونکہ کرسمس کے موقع پر ایک دوسرے کو تحائف دینے کا سلسلہ بہت پرانا ہے۔ یقیناً زندگی کی نوید بونیفیکس نے دی، اور اس کے بعد اس کے اوپر لائٹس کی جو روٹیشن ہے وہ ایڈیسن کے انجینئر ایڈورڈ جانسن نے کی، اور پھر یوں آہستہ آہستہ یہ سلسلہ دنیا کے دیگر ممالک تک پھیلتا چلا گیا۔ کرسمس ٹری کی ہسٹری کے ساتھ ہی چاہیں گے اجازت کیپٹل ون ٹی وی سے۔